جگر کا خون بھی چاہیے سر کے لیے اور پڑی ہے کیا تمہیں چھپ چھپ کے یوں آنسو بہانے کی ہمارے نام کر دو تلخیاں سارے زمانے کی زندگی کی آگ میں جل کر سلامت ہوں نئی صورت نکالو پھر کوئی مجھ کو مٹانے کی تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے Oh.